Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh to all dear group members of Pure Discussion Group। आज हम इनवाइटेड करते हैं, वेलकम कहते हैं मोहतरम कमर अब्बास साहब को, जो अपना तारुफ भी खुद ही करा देंगे। हमारी जानकारी में वो एक सुन्नी मेंबर हैं और आज का मौजूद गुफ्तगू है कि कमर अब्बास साहब अमीर फैसल से गुफ्तगू करते हुए ये जानकारी देंगे कि हजरत मरवान अलैहिस्सलाम कौन है, क्या उनका शजरा नसब है, क्या क्या उनकी खिदमात हैं मजहब इस्लाम में और किस तरह के लोगों से वो जुड़ के रहे। तो आए मोहतरम कमर अब्बास साहब, वेलकम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फ़अहयिह अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़यतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान। जज़ाकल्लाह मीर साहब, आपने मौका दिया हज़रत मरवान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर गुफ्तगू करने का। जी मीर फैसल साहब, सबसे पहले हज़रत मरवान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पैदाइश के मुतालिक जिक्र कर देता हूँ। हज़रत मरवान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पैदाइश के मुतालिक 4 अक़वाल मिलते हैं। एक ये कि हिजरत के 2 साल बाद वो पैदा हुए, एक कौल में ये है कि हिजरत के 11 साल माक़बल पैदा हुए और इसी तरीके से एक कौल हिजरत के 18 साल पहले पैदा होने का भी है, लेकिन जो राजे कौल है वो हिजरत के 2 साल पहले 2 साल बाद पैदा होने का है। कमर अब्बास साहब, ये मजहब इस्लाम की हिस्ट्री का मजाक उड़ाने वाली बातें नहीं है। एक पैदाइश एक आदमी की और कितना ज्यादा डिफरेंस आपने बता दिया, 11 साल बाद, 1 साल बाद, 2 साल बाद। मतलब ये मजहब इस्लाम की स्टोरी का मजाक उड़ाना होता है या ये मुसलमानों की सारी तारीख इन्हीं मामलों से भरी पड़ी है कि पता कुछ भी नहीं, बस लिख के चले गए? ये क्या मसला है? जी मीर साहब, आपका सवाल काफ़ी अच्छा सवाल है और उस वक़्त तो इस तरह की चीज़ें मौजूद नहीं थी कि उनकी तारीख़ पैदाइश को भी नोट किया जाए और उनकी वफ़ात के बारे में भी नोट किया जाए। तो और ये क्योंकि इतना अहम चीज़ भी नहीं है कि किसी की तारीख़ पैदाइश या उसकी तारीख़ वफ़ात को याद रखना, तो इस मुतल्लिक़ और सहाबा के यहाँ इस चीज़ की इतनी अहमियत भी नहीं थी कि किसी की तारीख़ पैदाइश को याद रखना या किसी के तारीख़ वफ़ात को याद रखना। तो इस वजह से मुख्तलिफ अक़वाल मिलते हैं और जो हमारे मुहद्दिसीन ने सुना है उसके मुताबिक मैंने आपको बयान कर दिया है। और हज़रत मरवान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का अब ताल्लुक़ बताते हैं कि हज़रत मरवान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ताल्लुक़ किससे था। तो हज़रत मरवान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ताल्लुक़ कुरैश से था और कुरैश के कबीला बनु उमैया से था। बनु उमैया में 2 बड़े कबाइल जिनका बहुत ज़्यादा जिक्र होता है, उनमें सबसे पहले बनु हाशिम और दूसरे नंबर पे बनु उमैया आ जाते हैं। तो हज़रत मरवान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ताल्लुक़ बनु उमैया से था। हज़रत मरवान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
5ویں پشت سے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا کر مل جاتے ہیں۔ حضرت مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد کا نام حضرت حکم بن عاص رضی اللہ عنہ تھا، اور ان کے والد بھی صحابی رسول تھے۔ اور حضرت حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق یہاں ذکر کرنا لازمی ہے، کیونکہ اکثر الزامات جو ہے وہ حضرت حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر ان کے مخالفین نے لگائے ہیں، اور اسی بنیاد پہ حضرت مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی برا بلا کہا جاتا ہے۔ تو پہلے تو حضرت حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق بتا دیتے ہیں۔ اور حضرت حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام جو قبول کیا ہے وہ 8 ہجری کو قبول کیا، فتح مکہ کے موقع پر۔ قمر عباس صاحب اس میں بھی چیک کر لیجیے گا کہ 8 ہجری کو ہی مذہب اسلام قبول بھی کر لیا تھا، یا وہ پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، یہ بات تو کنفرم ہے نا، یا یہ بھی کنفرم نہیں ہے؟ جی میر فیصل صاحب، آپ کو میں نے اوپر بھی اس متعلق بتایا کہ صحابہ کے ہاں اور بعد والے لوگوں کے ہاں یہ چیزیں اہمیت نہیں رکھتی تھی کہ فلاں کی تاریخ پیدائش کب ہے اور فلاں کی تاریخ وفات کب ہے، اور نہ ہی ان چیزوں کے ساتھ اسلام کا کوئی اتنا گہرا تعلق ہے کہ کسی کی تاریخ پیدائش کا یاد ہونا یا کسی کی تاریخ وفات کا یاد ہونا لازمی ہو۔ اب آ جاتے ہیں حضرت مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صحابی ہونے پر۔ تو حضرت مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کثیر جماعت کے تحت وہ صحابی رسول ہے، کیونکہ حضرت مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر نبی علیہ السلام نے کی وفات کے وقت 8 سے 9 برس یہ بتائی جاتی ہے۔ حضرت مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صغیر صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے، جس طرح کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسین رضی اللہ عنہ، اور اسی طریقے کے ساتھ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ وغیرہ۔ حضرت مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے داماد تھے، اور یہ آپ کے چچا زاد بھی تھے۔ ان کے والد حکم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا تھے۔ آپ نے کہا کہ اچھے صحاباؤں میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور آپ نے حسن حسین جی سے اس کی مطلب مثال بھی دے دی، تو اس کا کوئی اسکین یا کوئی حدیث میں ذکر مل جائے گا؟ کیونکہ حدیثوں میں اس بات کا تو ذکر ملتا ہے کہ سورہ منافقون صحاباؤں کے لیے آئی تھی، اور تو صحاباؤں کے نام حدیث میں بھی کلیئر ہیں جو زیادہ تیز آواز میں بولتے تھے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، اور ان کو تنبیہ کی گئی تھی، اور ان کے ریگارڈنگ حدیثیں موجود ہیں۔ تو کوئی حدیث جو یہ ثابت کر سکتے ہو کہ مروان علیہ السلام بہت اچھے اور نیک صحاباؤں میں تھے، رسول کے وفادار صحاباؤں میں تھے، تو پلیز کم سے کم ایک اسکین حدیث کا دے دیجئے، شکریہ۔ حضرت مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار اچھے صحابہ میں ہوتے ہیں، اور یہ ایک الگ ٹاپک ہے جس کی طرف آپ مجھے لے کے جا رہے ہیں کہ منافقین کے بارے میں جو کہا گیا ہے وہ صحابہ نہیں تھے۔ یہ پھر کسی موقع پر اس کے اوپر بات چیت کر لیں گے۔ اور یہاں پہ ایک اور بات میں آپ کو بتاتا چلوں، کیونکہ اکثر یہ چیز مشہور کی جاتی ہے کہ حضرت مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل بیت کے دشمنوں میں شمار ان کو ہوتا ہے، اور یہ ایک ایسا طبقہ ہے جنہوں نے بنو امیہ کے بارے میں بہت سی چیزیں ایسی پھیلائی ہوئی ہیں جو کہ بالکل بھی ثابت نہیں ہے، اور ان کو آپس میں دشمن بنا کے پیش کیا گیا ہے۔ حالانکہ حضرت بنو امیہ اور بنو ہاشم یہ دو ایسے قبائل تھے، ان کی آپس میں رشتہ داریاں تھیں۔ جی میر صاحب، میں آپ کو اس کا ثبوت بھی پیش کر دوں گا۔ تو ابھی فی الوقت میں اس سیشن کو مکمل کر لیتے ہیں، اور یہ جو ثبوت ہے وہ میں آپ کو پیش کر لوں گا۔ جی میر صاحب، آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ جو بنو امیہ اور بنو ہاشم یہ آپس میں اچھے دوستوں کی طرح تھے۔ اب اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بیٹی جو کہ حضرت رمیلہ ہے، اور مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے معاویہ بن مروان وہ ان کی بیوی ہے۔ تو حضرت
मरवान रजी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत हसन हुसैन के बहनोई भी है और हज़रत मरवान रजी अल्लाह ताला अन्हु की बहू क्या है, हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु की बेटी है। हज़रत मरवान रजी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में कातिब रहे, उनके चीफ सेक्रेटरी उनको कहा जा सकता है। और हज़रत मरवान रजी अल्लाह ताला अन्हु बाद में मदीना के गवर्नर भी रहे, हज़रत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में, और 7-8 साल तक मदीना के गवर्नर भी रहे। हज़रत मरवान रजी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में जो गवर्नरी के फ़राइज़ अंजाम दिए, उन्होंने नहायत ही आदलाना फैसलों के साथ काम किए हैं। और हज़रत मरवान रजी अल्लाह ताला अन्हु जो थे इंतहाई सखी और रहमदिल थे। हज़रत मरवान रजी अल्लाह ताला अन्हु की सहाबत के मुतल्लिक में यहाँ एक बात जिक्र कर दूँ। हज़रत मरवान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने 1 लाख दिरहम हज़रत ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को कर्ज के तौर पर दिए, जो कि हज़रत ज़ैनुल आबिदीन अदा नहीं कर सके। बाद में अपनी वफ़ात से पहले अपने बेटों को वसीयत की कि हज़रत ज़ैनुल आबिदीन की तरफ जो मेरा 1 लाख दिरहम है उनसे नहीं लेना है, मैं उनको माफ़ कर देता हूँ। अच्छा, हज़रत मरवान रजी अल्लाह ताला अन्हु के मुतल्लिक एक इल्ज़ाम लगाया जाता है मीर साहब, ये बहुत ही एक अहम चीज़ है कि हज़रत मरवान रजी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद को नबी अलैहिस्सलाम ने मक्का से निकाल दिया था, मदीना से निकाल दिया था। मीर साहब, यहाँ पे एक बात क्लियर करता चलूँ कि हज़रत मरवान रजी अल्लाह अन्हु के मुतल्लिक और उनके वालिद के मुतल्लिक ये अक्सर दुश्मन की तरफ से ये एक इल्ज़ाम लगाया जाता है कि हज़रत मरवान बिन हाकिम के वालिद पर नबी अलैहिस्सलाम ने लानत की। ये बिल्कुल एक बेबुनियाद इल्ज़ाम है, क्योंकि हज़रत उनके बारे में ये कहा जाता है कि हज़रत हाकिम रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी अलैहिस्सलाम की जो खबरें हुआ करती थी वो मुशरिकीन को पहुँचाया करते थे, मुनाफिकीन को पहुँचाया करते थे। या एक ये कहानी बयान की जाती है कि वो नबी अलैहिस्सलाम की नकल उतारा करते थे। तो इस किस्म की कोई भी कहानी जो है वो एक कहानी है और इसका हकीकत से कोई लेना देना नहीं। मेरे साहब, मैं माजरत चाहूँगा क्योंकि मेरी तरफ थोड़ा सिग्नल का इशू है, इस वजह से मेरे मैसेज थोड़े लेट आ रहे हैं। हज़रत हाकिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुतालिक ये बात करना कि उनको मदीना से फतह कर दिया था, ये बिल्कुल झूठ है। क्यों कि फतेह मक्का के बाद मदीना की तरफ हिजरत की इजाज़त नहीं थी और हज़रत हाकिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फतेह मक्का के मौके पर इस्लाम लाए और उन्होंने मदीना की तरफ हिजरत नहीं की, नहीं ऐसा साबित है। अच्छा मीर साहब, तो मैसेज करूँगा, उसके बाद फिर मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। कमर अब्बास साहब, आप जितनी बातें बता रहे हैं और जब सबूत मांगा गया तो आपने कहा कि अभी तो आपके पास कोई सबूत मौजूद नहीं। तो मैंने ये तो बबांगे दहल कहा कि कुरान शरीफ में सूरह मुनाफिकून भी सहाबाओं की रिगार्डिंग ही है, बट वो स्पेशल आसमान से आना पड़ा आयत को ये बताने के लिए कि सहाबाओं में मुनाफिकून भी हैं और हदीसों में उनके नाम ओपन हैं। अब आपके पास हजरत मरवान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रिगार्डिंग एक भी स्कैन मौजूद नहीं, एक भी हदीस मौजूद नहीं, तो क्या ये इंतजाम भी अमित अग्रवाल को ही करना होगा मोहतरम? सही अल बुखारी 956, अगर हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ बातों के रिगार्डिंग मुसलमानों की रहनुमाई फरमा रहे होते या जिहाद के लिए कोई पैगाम दे रहे होते तो पहले ही वहां से मरवान को अलग कर देते थे। और जब ईदगाह पहुंचे तो जाते ही मरवान ने चाहा कि इस पर नमाज से पहले खुतबा देने के लिए चढ़ जाए, इसलिए मैंने इनका दामन पकड़कर खींचा, लेकिन वो झटक कर ऊपर चढ़ गया और नमाज से पहले खुतबा दिया। मैंने इससे कहा कि वल्लाह तुमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को बदल दिया। तो मरवान ने कहा कि ए अबू सईद, अब वो जमाना गुजर गया जिसको तुम जानते हो। अबू सईद ने कहा कि बखुदा जिस जमाने को मैं जानता हूँ उस जमाने से बेहतर जो मैं नहीं जानता।
مروان نے کہا کہ ہمارے دور میں لوگ نماز کے بعد نہیں بیٹھتے، اس لیے میں نے نماز سے پہلے خطبے کو کر دیا۔ مطلب اس نے چینج کیا حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا طریقہ۔ شکریہ۔ تو میرا صاحب بات جو میری چل رہی تھی کہ حضرت حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ تو مدینہ گئے ہیں، تو نہ ہی ان کو بدر کیا گیا، نہ ہی ان کے اوپر لعنت کی گئی ہے، اور نہ ہی حضرت مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر کوئی بھی لعنت کی گئی ہے، یہ بالکل بھی ثابت نہیں ہے۔ مجید الطبرانی کی کتاب یہ بتاتی ہے کہ حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مروان کی فیملی کو مدینے کی سرحدوں سے باہر نکل کے پھینکوا دیا تھا، اور حدیث نمبر 3096 سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت عبد الرحمن ابن ابو بکر بیان کرتے ہیں کہ حکم ابو العاص رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا کرتا تھا، جب حضور گفتگو فرماتے تو وہ کھانسنے لگ جاتا، رسول اکرم نے اس کو دیکھ کر فرمایا تھا کہ تو ایسا ہی ہو جائے، تو وہ مسلسل کھانستا رہا اور کھانس کھانس کر مر گیا۔ ان دو حوالوں سے یہ بات کلیئر ہوتی ہے کہ مروان پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے، اور مروان کے باپ الحکم پر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے۔ تو پروفیٹ آف اسلام حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت جن لوگوں پہ پڑ جائے تو وہ آخر کتنے اچھے بھلے اور نیک ہوں گے۔ مروان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر وفات جو ہے وہ 63 سال ہے، اور آپ 65 ہجری کو آپ کی وفات ہوئی۔ خبر عباس صاحب، آپ کے پاس ثبوت کے نام پہ ایک چھوٹی سی پرچی بھی نہیں ہے، پھرنا بھی نہیں ہے، اور ہمارے پاس ثبوتوں کے انبار ہیں، تو میرے خیال سے سوچنے اور سمجھنے کے لیے ممبرز تک پیغام پہنچانے کے لیے کافی ہے سر۔ عباس صاحب، آپ کے پاس ثبوت کے نام پہ ایک چھوٹی سی پرچی بھی نہیں ہے، پھرنا بھی نہیں ہے، اور ہمارے پاس ثبوتوں کے انبار ہیں، تو میرے خیال سے سوچنے اور سمجھنے کے لیے ممبرز تک پیغام پہنچانے کے لیے کافی ہے سر۔ میر صاحب، میں نے آپ سے آدھے گھنٹے کا ٹائم لیا تھا، کیونکہ میرے اور بھی کام تھے، اس وجہ سے ابھی تو میں مکمل آپ کو ٹائم نہیں دے سکا۔ انشاءاللہ پھر آپ سے تفصیلاً گفتگو ہوگی، اور یہ جو آپ نے اوپر سکین دی ہے یہ میں ساتھ ساتھ دیکھ کے اس کا بھی آپ کو میں جواب دوں گا۔ محترم خبر عباس صاحب، اب مزید گفتگو کی تو ضرورت رہ بھی نہیں گئی، آپ نے وہ والا کام کیا، سولجر وداؤٹ اے سورڈ، ایک سلوار سپاہی یہاں پہ آگے، تلوار یا ڈنڈے ان کے ہاتھ میں ہے نہیں، ثبوت کے نام پہ آپ پہ کچھ ہے نہیں، اور ہم نے سارے ثبوت پیش کر دیے ہیں حضرت مروان علیہ الصلوۃ والسلام کے ریگارڈنگ، تو وہ تو آپ کو اس سے بھی آپ کم ٹائم میں لے لیتے اور آپ کچھ بھی کہہ دیتے، بہرحال ثبوتوں ضرور چاہیے، اور ثبوت جو بھی ہیں وہ حضرت مروان علیہ السلام کے خلاف ہیں، ثبوت تو وہ بھی ہیں، ہم وہ بھی پیش کرتے، بٹ اس میں ذکر کی ضرورت نہیں پڑی کہ حضرت مروان علیہ السلام اور ان کے سسر عثمان جی علیہ الصلوۃ والسلام حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت فاطمہ زہرا علیہ السلام سے بڑھ کر ہو گئے، اور عثمان صاحب ابو بکر علیہ السلام سے بڑھ کر ہو گئے کہ انہوں نے جاگیر فدق کو مسئلے کو نہیں نمٹایا، اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے جاگیر فدق مروان علیہ السلام اپنے داماد کو دے دی۔ تو ہم اور کیا کیا سیکھیں آپ سے؟ شکریہ، جزاک اللہ۔ بس کیا ہے کہ جدھر سے گزرو دھواں بچھا دو، جہاں بھی پہنچو دھمال کر دو، تمہیں سیاست نے حق دیا ہے، ہری زمینوں کو لال کر دو، اپیل بھی تم، دلیل بھی تم، گواہ بھی تم، وکیل بھی تم، جسے بھی چاہو حرام کہہ دو، جسے بھی چاہو حلال۔ سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے، سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے، کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے، سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے، کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے، وہ جو آنکھوں سے ایک پل آ جائے ہوئے، وہ جو
कहते थे बिछड़ेंगे ना हम कभी, अलविदा कहते कहते देखते सोचता हूँ